ہندوستان میں اپنے حق کے لیے نکلنے والے غیور مسلمانوں کے نام صفی ربانی کی یہ نظم جوش جنوں ملاحظہ کیجیے۔ بلند عزم و حوصلے، نیا سفر نیا جنوں، ہے مسترب طبیعتیں حرام لمحے سکوں، مکانوں لامکاں کی وسعتیں نگاہ ناز میں، نہ چل سکا ہے سیم و زر کا ہم پہ جادو و فسوں، ہم اپنی آب و تاب میں بڑھے چلیں بڑھے چلیں، ہماری چپ میں امن کے چھپے ہوئے ہیں فلسفے، ہماری گفتگو کے سامنے ادو کہاں ٹکے، کبھی ہو ریشمی سخن کبھی شرارے گفتگو، مخالفت بھی کیجئے مگر ذرا سوچ کے، سکوں میں اضطراب میں بڑھے چلیں بڑھے چلیں، ہم اس طرح کا کس کو یہاں سلیقہ گفتگو کا ہے، ہر ایک بزم میں فقط فسانہ منو تو کا ہے، مگر یہ چند لوگ جو ہیں اپنی بزم ناز میں، جنہیں تڑپ جہان نو کی عزم جستجو کا ہے، جو سرمدی کے خواب میں بڑھے چلیں بڑھے چلیں، یہ ہفتے آسماں کی باغ اپنی دسترس میں ہے، ہماری منزلوں کا راز نغمہ جرس میں ہے، ہیں اس تراب و جستجو عمل کے جزوے استوار، کہ جیسے زندگی کی آب و تاب ایک نس میں ہے، رکے کہاں اتاب میں بڑھے چلیں بڑھے چلیں، ہر ایک رزم گاہ میں ہمی تھے صفے شکن رہے، ہمی نے خون دیا کہ اس وطن کا پنکھ بند رہے، ہمارے دم قدم سے سرفراز لشکری ہوئے، ہمارے سر کٹے مگر ہرا بھرا چمن رہے، کہ شورش شباب میں بڑھے چلیں بڑھے چلیں، لہو کی بوند بوند میں خودی و شوخی و تندی، جوان دلوں کو کیا ڈرائے گا غم شکستگی، نگاہ ہر قدم پہ سوئے منزل مراد ہے، برہنہ پا بھی چل دیے بے جستجوئے آگہی، سفر کے پیچ و تاب میں بڑھے چلیں بڑھے چلیں، ہم ایسے سرخوشوں کے منتظر نئے جہاں ہیں، ہماری ایک جست میں مکانوں لا مکان ہیں، خرد ہے خضر راہ، عشق اپنا زاد راہ ہے، ستارے ہم مسافروں کے پاؤں کے نشاں ہیں، نوید انقلاب میں بڑھے چلیں بڑھے چلیں،